وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص। और काफिर लोगों ने अपने रसूलों से कहा हम तुम्हें अपने मुल्क से निकाल देंगे या तुम्हें हमारे दीन में वापिस आना होगा। उनके रब ने उनकी तरफ वही की कि हम इन जालिमों को यकीनन हिलाक कर देंगे और उसके बाद तुम्हें इस मुल्क में आबाद कर देंगे। ये उसके लिए है जो मेरे सामने खड़ा होने से और मेरी वईद से डरता है। और अंबिया ने फतह मांगी और लिहाजा हर जाबिर दुश्मन नामुराद हो गया। उसके बाद जहन्नुम है और उनको पीने को पीप का पानी दिया जाएगा। वो उसको घूंट घूंट कर पिएगा और उसको निगल न सकेगा। उसके पास हर तरफ से मौत आएगी लेकिन वो मरने वाला नहीं। और इसके अलावा भी बड़े सख्त अजाब होंगे। जहन्नुम के अजाब बड़े हौलनाक होंगे। अव्वल तो तसव्वुर कीजिए उस आग का जो दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा तेज होगी। इसके अलावा इंसान के जिस्म को इस हद तक बढ़ा दिया जाएगा कि एक दांत ओहद पहाड़ के बराबर हो जाएगा। इसके अलावा जो उन्हें खाने को दिया जाएगा ज़क्कूम होगा, कांटेदार, जो कि इंसान की गले से हलक से नीचे न उतरेगा और वो उसको घूंट घूंट कर आहिस्ता आहिस्ता पिएगा और वो उसको निगल न सकेगा। इसके अलावा खौलता हुआ पानी होगा, गिस्लीन होगी जो कि पीप और जख्मों का दोवन है जिसको देखकर भी हम नफरत से मुंह दूसरी तरफ मोड़ लेते हैं।
اور जब ये जक्कूम जैसा खाना इंसान एक दोषी खा लेगा, ये खाना उसके पेट में आग लगा देगा। और किस तरह की आग लगाएगा? कुरान मजीद ही हमें बताता है, यगली फिल बुतून कगलियल हमीम, वो इस तरह जिस्म में जाके आग लगाएगा, इस तरह खौलेगा जैसे खौलता हुआ पानी खौलता है। और फिर उस जक्कूम के खाने के बाद इंसान को इतनी शदीद प्यास लगेगी और उस प्यास को बुझाने के लिए खौलता हुआ पानी उसको दिया जाएगा, या ये जख्मों की पीप और जख्मों का धोवन उसको दिया जाएगा। उसके पास हर तरफ से मौत आएगी, लेकिन वो मरेगा नहीं, क्योंकि मौत एक मेंढे की शक्ल में ज़िबा कर दी जाएगी। जन्नतियों के लिए ये सबसे बड़ी खुशखबरी होगी कि उनकी नेमतें हमेशा रहेंगी, और जहन्नमियों के लिए ये सबसे बड़ा अजाब होगा कि उनका हर अजाब इतना हौलनाक होगा कि वो मर जाएं, लेकिन वो मरेंगे नहीं, वो बाकी रहेंगे। उन लोगों की मिसाल जिन्होंने कुफर किया अपने रब के साथ, उन राख की तरह है जिसे आंधी के दिन तेज हवा ने उड़ा लिया हो। ये लोग अपने किए कराए में से कुछ भी ना पा सकेंगे। अल्लाह ताला मोमिन पर उसकी नेकी के सिलसिले में जरा भी कमी ना करेगा। इसके लिए नेकी का बदला दुनिया में भी दिया जाएगा और आखिरत में भी। और काफिर ने जो नेक अमल किए होंगे उसको उसका बदला दुनिया में दिया जाएगा, यहाँ तक कि जब वो आखिरत में पहुंचेगा तो उसकी कोई नेकी बाकी ही ना होगी जिसका उसको सिला दिया जाए। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को हक के साथ पैदा किया? अगर वो चाहे तो तुम्हें ले जाए और तुम्हारी जगह नई मखलूक ले आए, और ये बात अल्लाह ताला पर जरा भी मुश्किल नहीं। और ये सब लोग अल्लाह के सामने हाजिर होंगे तो कमजोर लोग दुनिया में बड़ा बनने वालों से कहेंगे कि हम तो तुम्हारे ही पीछे लगे हुए थे, तो क्या तुम आज हमें अल्लाह के अजाब से कुछ बचा सकते हो? ये उन लोगों का बयान है जो आंखें बंद करके अपने बाप दादा या बुजुर्गों के तरीकों पर चलते रहे, या अपनी कमजोरी को एक उज़र समझकर जालिमों की पैरवी करते रहे। क्या तुम आज हमें अल्लाह के अजाब से कुछ भी बचा सकते हो? वो जवाब देंगे कि अगर अल्लाह ने हमें हदायत दी होती तो हम तुम्हें भी हदायत दे देते, हमारे लिए बराबर है। आज हम चाहें तो जजा फजा करे या हम सबर करे, हमारे लिए कोई निजात का रास्ता नहीं है। उनके सरदार भी और उनके पैरोकार तमाम आग में यकसां जल रहे होंगे। और शैतान उस दिन कहेगा, जब तमाम मामले का फैसला कर दिया जाएगा, अल्लाह ताला ने तुमसे वादा किया था तो वो वादा सच्चा था, और एक वादा मैंने भी तुमसे किया था और मैंने तुमसे वादा खिलाफ किया, और मेरे लिए तुम्हारे ऊपर कोई जोर नहीं था, सिर्फ ये कि मैंने तुम्हें दावत दी तो तुमने उसको कबूल कर लिया, तो तुम मुझे मलामत ना करो और तुम अपने नफ्सों को मलामत करो। दुनिया में इंसान शैतान के पीछे चलता है, और क़यामत वाले दिन शैतान इंसान से बिल्कुल अलग हो जाएगा। उसे कहेगा कि तुम मुझे मलामत ना करो, तुम अपने आप को मलामत करो। तुमने क्यों मेरी पैरवी की थी? तुमने क्यों दुनिया में आंखें बंद करी थी? क्यों मेरे पीछे लगे थे? मेरा तुम पे कोई जोर नहीं था। देखें, नेकी करने के सिलसिले में अल्लाह का हम पर जोर है। हमें डर होता है हम अल्लाह की नाफरमानी करेंगे, अल्लाह नाराज हो जाएगा, अपनी नेमतें हमसे दूर कर लेगा, और अगर हम उसकी फरमाबरदारी करेंगे तो वो हम पर अपनी नेमतों की बारिश कर देगा। लेकिन शैतान को अल्लाह ताला ने किसी किस्म की कोई ताकत नहीं दी। वो ना हमारा राज़िक है, ना हमारा मालिक है, वो कुछ भी नहीं कर सकता। उसके पास सिर्फ एक ताकत है, वो हमारे दिलों में बुराई के वसवसे डालता है, और जो इंसान खुद अपने कमजोर ईमान की वजह से उसकी दावत को कबूल कर लेता है तो वो उसके पीछे लग जाता है। वरना शैतान ना हमारी रोटी बंद कर सकता है, ना हमारी इज्जत खत्म कर सकता है, ना हमारी औलाद को नुकसान पहुंचा सकता है। शैतान के पास किसी किस्म का कोई जोर नहीं। शैतान सिर्फ एक काम कर सकता है, वो हमारे दिलों में बुराई के वसवसे डालता है, और इंसान चूंकि खुद भी वो बुराई करना चाहता होता है तो इंसान उसकी इस दावत को कबूल कर लेता है। तो लिहाजा शैतान ये जो कयामत वाले दिन कहेगा, आज उसकी बात को सोचना चाहिए। तुम
मुझे मलामत न करो, तुम अपने आप को मलामत करो। मैं तुम्हारी फरियाद को नहीं पहुंच सकता, तुम मेरी फरियाद को पहुंच नहीं सकते। मैं इस बात से इनकार करता हूं जो तुमने मुझे आज से कबल शरीक बनाया था। तुमने मुझे शरीक नहीं बनाया था, तुमने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की थी। और हकीकत में हर वो शख्स शैतान के पीछे चलता है जिसकी अपना नफ्स ऐसा करना चाहता है। वरना अगर इंसान अल्लाह की फर्मा बरदारी का इरादा कर ले तो शैतान उसे बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मैं आपको कहती हूँ, आप इरादा कर लें, मैं आज नमाज वक्त पर ही पढ़ूंगी, जो मर्जी हो जाए। मुझे बताइए शैतान आपका क्या बिगाड़ सकता? असल बात है हमारी कमजोरियां अपनी होती हैं, हमारी अपनी ख्वाहिशात होती हैं, हम उन्हें शैतान के मत्थे मार देते हैं। शैतान ने तो हमारे साथ बुराई करनी ही करनी है। जो खुद ऐसी बुराइयों में शैतान जो खुद ऐसी बुराइयां करना चाहता होता है, शैतान उसको उन बुराइयों के लिए और ज्यादा बहका देता है। बेशक जालिम लोग, उनके लिए हमेशा दर्दनाक अजाब होगा, और वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए वो जन्नत में दाखिल किए जाएंगे जिसके नीचे से नहरें बह रही हैं। वो उसमें हमेशा रहेंगे अपने रब की हुक्म के साथ, और वहां उनकी दुआ सलाम होगी। क्या तुमने नहीं देखा अल्लाह ताला ने एक पाकीज़ा कलमे की मिसाल एक पाकीज़ा दरख्त से दी है जिसकी जड़ जमीन में जमी हुई है और जिसकी शाखें आसमान में हैं। यहाँ कलमा तैयबा से मुराद कलमा तौहीद है। जिस मुसलमान के दिल में कलमा तौहीद रासिख हो जाता है उससे ऐसे नेक अमाल सादिर होते रहते हैं जिससे इर्द गिर्द का सारा माहौल भी मुस्तफीद होता है। जानवर भी उससे फायदा उठाते हैं, हवाएं, फिजाएं, जमीन, आसमान सब उससे फायदा उठाते हैं। फिर यही अमाले स्वाले आसमान की बुलंदी तक जा पहुंचते हैं, यानी अल्लाह के यहाँ मकबूल होते हैं। वो दरख्त अपना फल हर वक्त अल्लाह के हुक्म से देता रहता है, और अल्लाह ताला तो लोगों के लिए मिसालें बयान करता है ताकि वो नसीहत हासिल करें। इस दरख्त की यानी कलमा तौहीद की जड़ें इतनी मजबूत हैं कि हजरत आदम से लेकर कयामत तक ये तौहीद कायम और दायम रहेगी। इस तौहीद के असरात इंसान की पूरी जिंदगी पर पड़ते हैं। गम का मौका हो, खुशी का मौका हो, हर मौके पर तौहीद जो है वो हमारी रहनुमाई करती है। बल्कि जिंदगी के तमाम मुश्किलात में तौहीद ही हमारा सबसे बड़ा सहारा होती है। आपका क्या ख्याल है, हजरत इब्राहिम को जब आग में डाला गया तो किस चीज ने उनको सहारा दिया था? और हजरत इब्राहिम को जब आग में डाला गया तो उस वक्त किस चीज ने उनको सहारा दिया सिवाय कलमा तौहीद के? और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे सौर में थे तो उस वक्त किस चीज ने उनको सहारा दिया था? तौहीद नहीं। तौहीद हमारी जिंदगी के तमाम मुश्किलात में, तमाम आसानियों के वक्त तौहीद ही हमारा सहारा होती है। और बुरे कलमे की मिसाल बुरे दरख्त की तरह है जो जमीन की सतह ही से उखड़ा पड़ा हो और उसको कुछ मजबूती ना हो। ये इंदराइन का पौधा है जिसका फल कड़वा और कसीला है, जबकि जो पाकीज़ा दरख्त है वो खजूर का दरख्त है। ये इंदराइन का पौधा है जिसका फल कड़वा है। जहां जहां भी बातिल निजाम राइज होगा, शिर्क अपने निजाम के साथ मौजूद होगा, वहां बदअमनी, बेचैनी और इज़्तिराब ही मिलेगा। और अगर कोई इनका इलाज करे तो ये मसाइल मजीद पेचीदा हो जाते हैं जब तक के असल हकीकत यानी शिर्क का इलाज ना किया जाए। अल्लाह ताला तो कलमा तौहीद के साथ उन लोगों को जो ईमान लाए दुनिया की जिंदगी में भी साबित कदम रखता है और आखिरत में भी साबित कदम रखता है। कलमा तैयबा की बरकत ये है कि मोमिन पर दुनिया की मसाइब में दुनिया में मसाइब के पहाड़ भी टूट पड़े तो तब भी कलमा तैयबा उसे साबित रखता है। इसी तरह जब कब्र में एक मुसलमान से सवाल किया जाएगा तेरा रब कौन है, तेरा दीन कौन सा है, तेरा नबी कौन है, तो उस वक्त भी मुसलमान यही कलमा ही जो है इसकी मदद से ही जवाब देगा। वो उस वक्त मुतमईन होगा
اور اس کا جواب یہ ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اس آیت میں قول ثابت سے مراد کلمہ توحید ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ مومنوں کی اس کلمہ توحید کے ساتھ دنیا کی زندگی میں بھی مدد کرتا ہے اور آخرت میں بھی، اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو گمراہ کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کر کے رہتا ہے۔ کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو کفر میں بدل ڈالا اور انہوں نے اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر، اس سے مراد سرداران قریش ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کی راہ اختیار کی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ان پر نبوت کی نعمت کی تھی اس کی ناشکری کی، اور ان کو جنگ بدر میں ہلاکت کی سزا دے دی گئی، اور انہوں نے اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں جا کر اتارا۔ یہ تو ان کی دنیا میں سزا تھی، بعد میں ان کے لیے جہنم ہے جس میں وہ داخل ہوں گے، اور وہ بہت بری قرار کی جگہ ہے، اور انہوں نے اللہ کے سوا بہت سے شریک بنا ڈالے تاکہ وہ اس کے راستے سے، اللہ کے راستے سے انہیں گمراہ کر دیں۔ اے مشرکو، فائدہ اٹھا لو، تمہیں لوٹنا تو آگ ہی کی طرف ہے۔ اے نبی، میرے بندوں سے کہہ دو جو ایمان لائے ہیں کہ وہ نماز قائم کریں اور اس میں سے خرچ کریں جو ہم نے انہیں رزق دیا ہے، خفیہ طور پر، اعلانیہ طور پر، اس سے قبل کہ وہ دن آ جائے جس دن نہ تو خرید و فروخت ہوگی اور نہ دوستی ہوگی۔ وہ دن کون سا ہے؟ قیامت کا۔ اللہ وہ ذات ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اور آسمان سے پانی اتارا، اس میں سے تمہارے لیے پھل پیدا کیے جو تمہارے لیے رزق ہیں، اور تمہارے لیے کشتی کو مسخر کیا تاکہ وہ سمندر میں اللہ کے حکم سے چلتی رہے، اور تمہارے لیے نہروں کو مسخر کیا، اور تمہارے لیے سورج اور چاند کو مسخر کیا جو کہ لگاتار چل رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دن اور رات کو مسخر کر دیا۔ اللہ نے انسان کو دنیا میں بھیجا، اسے اشرف المخلوقات بنایا، اور جس چیز کی اس کو ضرورت تھی یا آئندہ زندگی میں ضرورت پیش آنے والی تھی، بن مانگے ہی عطا کر دی۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اس کثرت سے ہیں کہ فی الواقع اگر بنی نوع انسان مل کر بیٹھ جائیں اور ان کا شمار کریں تو شمار کر نہیں سکتے۔ صرف سورج ہی کو لے لیں، سورج دنیا میں توانائی کا منبع اور سرچشمہ ہے، اس سے فصلیں پکتی ہیں، پھلوں میں رس پیدا ہوتا ہے، اسی سے وقت کا حساب ہوتا ہے۔ بارش جو کہ فصلوں کے لیے بہت ضروری ہے، اس کا سارا انتظام سورج کی حرارت ہی سے ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے سورج اور چاند کو آگے اور پیچھے چلا کر مسخر کر دیا، اور تمہیں ہر وہ چیز دی جو تم نے اللہ سے مانگی، اور اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گنو تو تم ان کا شمار نہیں کر سکو گے۔ بے شک انسان بڑا ظالم اور بڑا ہی ناشکرا ہے۔ ان تمام نعمتوں کے باوجود انسان کا رویہ ناشکری کا ہی ہوتا ہے۔ کئی لوگ تو سیدھی اللہ اور اس کی نعمتوں کا انکار کر دیتے ہیں اور کافر ہو جاتے ہیں، اور یہ سب کچھ فطرت کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں۔ باقی وہ جو اللہ کی ان نعمتوں کو تسلیم کرتے ہیں وہ بھی خالص توحید پر نہیں چلتے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں میں اس کے شریک ٹھہرا دیتے ہیں۔ اور جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب اس مکہ کے شہر کو امن والا بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو اس بات سے بچانا کہ ہم بتوں کی عبادت کریں، اے میرے رب ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا، تو جو میری پیروی کرے گا تو وہ مجھ سے ہوگا، اور جو میری نافرمانی کرے گا تو اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اے ہمارے رب، میں نے اپنی اولاد کو ایک ایسی وادی میں آباد کر دیا ہے جہاں کچھ بھی نہیں اگتا، تیرے حرمت والے گھر کے پاس، اے میرے رب، تاکہ وہ نماز قائم کریں تو تو لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں پھلوں میں سے رزق دے تاکہ وہ شکر کریں۔ حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم نے حضرت ہاجرہ کو ایک بڑے درخت کے نیچے بٹھایا جہاں اب آب زمزم ہے، مسجد حرام کی بلند جانب۔ اس وقت وہاں نہ کوئی آدمی تھا نہ پانی تھا، آپ نے انہیں ایک تھیلا کھجور کا اور ایک مشکیزہ پانی کا دے دیا اور چلے آئے۔ حضرت ہاجرہ ان کے پیچھے آئیں، پوچھا ابراہیم ہمیں ایسی وادی میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو جہاں نہ کوئی آدم ہے اور نہ کوئی
پانی ہے۔ حضرت حاجرہ نے کئی بار یہ بات پوچھی مگر حضرت ابراہیم نے مڑ کر نہ دیکھا۔ پھر کہنے لگی کیا اللہ نے آپ کو ایسا حکم دیا ہے؟ حضرت ابراہیم نے کہا ہاں۔ پھر کہنے لگی اچھا اللہ تعالی ہمیں ضائع نہ کرے گا۔ پھر واپس آ گئی۔ ابراہیم وہاں سے چل کر ایسی جگہ پہنچے جہاں اپنی بیوی اور بچے کو نہ دیکھ سکتے تھے، تو بیت اللہ کی طرف منہ کر کے اپنے ہاتھ اٹھا کر ان کلمات کے ساتھ دعا کی، اے میرے رب، میں نے اپنی اولاد کو ایک ایسی وادی میں جہاں کچھ بھی نہیں اگتا، جہاں نہ پتا ہے، نہ درخت ہے، نہ آدم ہے، نہ آدم زاد ہے، نہ انسان ہے، نہ مکان ہے، نہ پانی ہے، نہ کھانے کو ہے، اکیلی جان اور اس کے ساتھ دودھ پیتا بچہ، اللہ تعالیٰ میں نے ان کو تیرے حرمت والے گھر کے پاس اس لیے چھوڑا ہے تاکہ وہ نماز قائم کریں۔ آج ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے نمازی بن جائیں، اس کے لیے اتنی قربانی دینی ہوگی جتنی قربانی حضرت ابراہیم نے دی تھی۔ دنیا کے لیے تو ہم کبھی تیار نہیں ہوتے کہ ہم اس کو چھوڑ دیں، ہاں دین کے لیے ہم صرف دعاؤں سے کام چلاتے ہیں۔ دنیا سے مانگنے کے لیے یا دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے ہم اپنی اولاد کو 20 سال 25 سال زبردستی تعلیم دلواتے ہیں، اور آخرت کی دائمی زندگی کے لیے ہم انہیں دعاؤں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ دعائیں بھی کیجئے لیکن ساتھ حضرت ابراہیم والا عمل بھی کیجئے، کم از کم اس کے لیے قربانی دیجئے، کم از کم اپنے بچوں کو نماز با جماعت کا ماحول مہیا کیجئے، اپنے گھر مسجد کے ساتھ میں، تاکہ بچوں کو مسجد میں آنا جانا آسان ہو۔ دوسری بات ہے انہیں قرآن اور حدیث کے ساتھ اس طرح جوڑ دیں، انہیں اللہ کے ساتھ اس طرح جوڑ دیں کہ وہ نمازی بن جائیں۔ اے رب ہمارے، تاکہ وہ نماز قائم کریں تو لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے، انہیں پھلوں سے رزق عطا فرما تاکہ وہ شکر کریں۔ اے رب ہمارے، تو جانتا ہے جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ہم ظاہر کرتے ہیں، اور اللہ سے زمین و آسمان میں کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اس کے بعد اسحاق ادا کیے۔ میرا رب تو دعا سننے والا ہے۔ اے میرے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے اور میری اولاد سے بھی۔ اے رب ہمارے، اور تو ہماری دعا قبول فرما۔ اے میرے رب مجھے معاف کر دے اور میرے والدین کو بھی اور تمام مومنوں کو جس دن حساب قائم ہو۔ اللہ تعالیٰ یہ ساری دعائیں ہمارے حق میں بھی قبول فرما۔ اللہ تعالیٰ یہ ساری دعائیں ہمارے حق میں بھی قبول فرما۔ رب جعلنا مقیم الصلاۃ ومن ذریتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدینا وللمؤمنین یوم یقوم الحساب ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار۔ اور یہ کبھی خیال بھی نہ کرنا کہ ظالم جو کچھ کر رہے ہیں اللہ اس سے بے خبر ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ انہیں اس دن تک کے لیے مہلت دے رہا ہے جس دن آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، وہ اپنے سر اٹھائے ہوں گے، اپنے سروں کو جھکائے، اپنے نظریں سامنے جمائے ہوں گے، اور ان کی نگاہ ان کی طرف نہ پلٹے گی، اور ان کے دل خوف سے اڑ رہے ہوں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بغیر ختنہ کے اٹھائے جاؤ گے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، کیا مرد اور عورت ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں؟ آپ نے فرمایا وہ وقت اتنا سخت ہوگا کہ اس بات کی کسی کو ہوش ہی نہ ہوگی کہ کوئی ننگا ہے یا کسی نے کپڑے پہنے ہیں، یا یہ مرد ہے یا یہ عورت ہے۔ پیچھے بھی ہم پڑھ کر آ چکے ہیں کہ ہم تمہیں اس دن اکیلے اکیلے تن تنہا اٹھائیں گے جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار اٹھایا تھا، اور لوگوں کو اس دن سے ڈراؤ جس دن ان کے پاس عذاب آئے گا۔ تو ظالم لوگ کہیں گے اے رب ہمارے، ہمیں ایک قریبی وقت کی طرف مہلت دے دے، ہم تیری دعوت کو قبول کریں گے، ہم رسولوں کی پیروی کریں گے۔ عذاب دے کر ہر کوئی سیدھا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے کیا تم اس سے قبل قسمیں نہیں کھایا کرتے تھے کہ تمہیں کبھی زوال ہی نہ آئے گا؟ اور تم ایسے لوگوں کی بستیوں میں آباد ہوئے تھے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا، اور ہم نے تم پر واضح کیا تھا، ہم نے انہیں کون کون سے عذاب دیے تھے، اور ہم نے تمہیں ان کی مثالیں بھی بیان کی تھیں۔ اس کے باوجود تمہیں اس وقت تو ہوش نہ آئی، تو آج عذاب دیکھ کے تم یہ دعوے کر رہے ہو
لیکن اللہ کو اس بات کا بھی علم ہے کہ اگر ان کو دوبارہ دنیا میں لوٹا دیا جائے تب بھی یہ وہی کام کریں گے جو اس سے پہلے کرتے رہے تھے، اور انہوں نے خوب چالیں چلیں، اور اللہ کے پاس ان کی چالوں کا توڑ تھا، اور ان کی چالیں تو ایسی تھیں جن سے پہاڑ بھی ٹل جاتے۔ تو یہ کبھی خیال نہ کرنا کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں سے وعدہ خلافی کرے گا۔ کون سا وعدہ؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں سے وعدہ کیا ہے کہ میں اپنے رسولوں ہی کی مدد کروں گا۔ ہاں، حق و باطل کی کشمکش میں ایک وقت ایسا آتا ہے جبکہ رسول بھی ان مصائب سے پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن انجام کار اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ نبیوں ہی کو ہی غلبہ حاصل ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان کو لازماً نجات دے گا، اور لازماً اللہ تعالیٰ ان کے دشمن کو تباہ و برباد کرے گا۔ تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ یہ ہرگز خیال نہ کیجئے کہ اللہ اپنے رسولوں سے وعدہ خلافی کرے گا۔ اللہ تعالیٰ زبردست اور انتقام لینے والا ہے۔ اس دن یہ زمین ایک اور زمین سے بدل دی جائے گی، اور آسمان بھی، اور یہ تمام لوگ اللہ اکیلے اور زبردست کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ جب پہلا سور پھونکا جائے گا تو کائنات کا موجودہ نظام درہم برہم ہو جائے گا، اور اس کے بعد نئی زمین اور نئے آسمان پیدا ہوں گے۔ اور آپ مجرموں کو دیکھیں گے، اس دن وہ زنجیروں میں جکڑے ہوں گے، ان کے کپڑے، ان کے کرتے کول تار کے ہوں گے، اور ان کے چہروں کو آگ ڈانپ رہی ہوگی۔ کول تار کیا ہوتا ہے؟ یہ جب سڑکیں بنتی ہیں تو کول تار کو گرم کر کے جب وہ ابل رہا ہوتا ہے تو اس کو سڑک کے اوپر اس لیے ڈال دیتے ہیں تاکہ وہ پتھروں کو آپس میں جوڑ دے۔ اندازہ کیجئے یہی کول تار کا اگر لباس بن جائے اور وہ دوزخ کی آگ کی تپش سے ابل رہا ہو، کیا حشر ہوگا انسان کا؟ ذرا سوچے تو صحیح۔ ہم یہ ساری چیزیں سر سے گزار کے نکل جاتے ہیں، بس یہ باتیں سنی سر سے نکال دیں، حالانکہ یہی باتیں ہیں جن کو آپ کو ریئلائز کرنا ہے، محسوس کریں، سوچیں کیا بنے گا انسان کا جب انسان کو ایسا لباس پہنایا جائے گا اور چاروں طرف سے آگ کی تپش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اپنی دوزخ سے محفوظ رکھنا، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آگ سے بچا لینا، اللہ رب العزت ہمیں اپنی دوزخ سے محفوظ رکھنا، ہمیں اپنی آگ سے بچا لینا، اللہ رب العزت اپنی آگ سے بچا لینا۔ ربنا وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النار، ربنا وقنا عذاب النار، ربنا وقنا عذاب النار، ربنا وقنا عذاب النار، ربنا وقنا عذاب النار۔ اللہ ہم پر رحمت کر دے، ہمارے اوپر اپنی مہربانی فرما دے، اللہ ہمیں معاف کر دے۔ تجھے معاف کرنا بڑا اچھا لگتا ہے اللہ، تو رمضان میں بہت سے لوگوں کو آگ سے آزاد کرتا ہے، اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما لے۔ اللہ ہمارا نام ان لوگوں کے رجسٹر میں لکھ دے جن کو تو نے آگ سے آزاد کرنا ہے۔ ان کے کرتے کول تار کے ہوں گے، ان کے چہروں کو آگ ڈانپ لے گی، تاکہ اللہ تعالی ہر جان کو جو اس نے عمل کیے ہیں اس کی سزا دے۔ یقیناً اللہ تعالی جلد حساب لینے والا ہے، یہ لوگوں کے لیے پہنچا دینا ہے، اور تاکہ وہ اس قرآن کے ساتھ ڈرائے جائیں، اور تاکہ وہ جان لیں کہ وہ اللہ ایک ہی ہے، اور تاکہ عقل والے نصیحت حاصل کریں۔ قرآن مجید ایسی چیز نہیں ہے جسے طاقوں میں سجا کر رکھ دیا جائے، یا صرف تبرک کے لیے تعویذ بنا لیے جائیں، یا اس کے وظیفے کر لیے جائیں، بلکہ یہ اس لیے ہے کہ اس کا پیغام لوگوں تک پہنچایا جائے اور اس کے ذریعے تبلیغ کی جائے۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان۔